Posso escolher esse curso e escolher essa arena? Posso escolher esse curso? Posso me ir embaixo que eu não parei de pagar o bolso dos meus cursos e quero me meter no mundo? Acho que esse bolso é o cara mais louco dessa. Acho que o mais louco é o cara louco de pilha, meu cartão aqui. Meu cartão, na taça não vinha cara em laia. Meus pais nem querem saber, mas meus não iam cara em laia. Acho que esse louco e pilha o cara mais louco. اگر تو یہ چھو جان خالی جی یم سٹوری آسان تو اپ کو شکریہ کے طور پر ان سٹوریوں کو ان لوگوں کی امداد کرنی چاہیے کیونکہ اللہ نے اپ کو صحیح سالم رکھا یہ شوریا مستحق ہے مش وری حضرت یہ چھ مین سے ایریا میں وہی پورا لنگیٹ ہے وہی بوسیت ایک نمبر دار دے وہی پورا یہ میں بوسی ہنس کنڈیشن یہ چھ ویریفائیڈ کیس اچھا ون کیا اپیل چھ کومس کران کوم چھ بوشان اس بوس کرا کومس اپیل اس یا اہل ایمان کیا یہ چھ سری اہل ایمان ماشاءاللہ ہم کر رہے ہیں چاہتے ہیں کہ یہ مصیبت اپ سے ٹل جائے یہ مصیبت آپ کے بچوں سے دور رہے آپ کی زندگی سے دور رہے تو اس کے لیے اللہ کے نبی کا فرمان یاد رکھو اللہ کے نبی نے فرمایا الصدقہ رد البلاء اب صدقہ کرو اللہ آپ سے تمام بلاؤں کو ٹال دے گا یہ ماں جو ہے آپ کی مال کی بخش بسم اللہ الرحمن الرحیم دنیا بھر سے دیکھنے والے سبھی ناظرین کو طاہر محی الدین کا پیار بھرا سلام ناظرین کرام جہاں ایک طرف ہم آپ تک جو ہے دنیا بھر کی خبریں پہنچاتے ہیں وہیں ہماری جو ہے وقتاً فوقتاً یہ کوشش رہتی ہے کشمیر کی ان بے بسوں کی داستان آپ تک پہنچائیں گے جو جن بے بسوں پر جو ہیں اللہ کی طرف سے کہیں نہ کہیں آزمائش آئی ہوتی ہے ہم یوں کہیں گے یہ آزمائش خالی ان بیماروں پر نہیں ہوتی ہیں ان گھروں پر نہیں ہوتی ہیں بلکہ یہ آزمائش من جملہ پوری قوم پر ہوتی ہے کیونکہ مصیبت جس کا جو بھی مصیبت ہوتی ہے وہ تو اللہ کی طرف سے ہوتی ہے اللہ فرماتا ہے ما اصوب من مصیبت الا باذن اللہ لیکن کیا کریں یہ مصیبتوں کا آنا اللہ کی طرف سے ہے لیکن اب اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ قوم کیا کرے گی لوگ کیا کریں گے جب لوگ ہم اکثر جب ہم لوگوں تک یہ سٹوری پہنچاتے ہیں اکثر لوگ کہتے ہیں آج کھلی ہم سٹوری آسان اگر تو یہ چھوشان کھلی جی یہ سٹوری آسان تو آپ کو شکریہ کے طور پر ان سٹوریوں کو ان لوگوں کی امداد کرنی چاہیے کیونکہ اللہ نے آپ کو صحیح سالم رکھا ہے آج میرے ساتھ جو ماں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ شمالی کشمیر کے ضلع کپواڑہ کے وہی پورا لنگیٹ کی ماں ہیں جو تین بچوں کی ماں ہیں اور جس کا جو ہے جس کے گردے جو ہے خراب ہو چکے ہیں لگاتار علاج کرتے آئے ہیں لیکن تھک چکے ہیں آج اب انہوں نے جو ہے بالکل جو ہے اب تھک چکے ہیں بیچارے اگر ہم اس گھر کی بات کریں گے جو بھی اس کے پاس ذریعہ تھا سارا کچھ بیچ دیا بالآخر مجبور ہو کے آج پوری قوم کے سامنے آ گئی اور ہماری قوم زندہ باد ہیں کشمیری قوم زندہ باد ہیں اور زندہ باد ہی زندہ باد رہے گی آج تک جتنے بیماروں کی ہم نے آپ تک سٹوری پہنچائی ہے آپ لوگوں نے ہمیشہ ان کا ساتھ دیا ان کا بھرپور ساتھ دیا آج یہ ماہ رمضان کے متبرک ایام چل رہے ہیں اس ماہ رمضان کے اندر اگر آپ اس ماں کی امداد کریں گے اس گھر کا جو سہارا آپ کے ذریعے سے تادیر قائم رہے گا ہم اس ماں سے بات کریں گے اس سے جاننے کی کوشش کریں گے ایم ایس نش یسو زانوں کیا مطالبہ چھو کیا پریشانی چھ کیا مجبوری گئی لکن بروکر پہ آج ان اور دراصل چھ بغیر ایڈوانس عرض اللہ تعالیٰ سن طرف یہ کہیں پڑتے ہیں لیکن اگر آپ صحیح سالم ہیں آپ اس ماں کی داستان سنو کیا مسئلہ چھو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کیا دلیل کوتاہ کال گو بیمار نئی ویری گوس لگاتار اچھا ون پونس کفی لگا گرس من کیا صورت صورت اچھا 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 بچہ ترے اپیل کر خدا رسول تم پہ کر مسلمان بائن بین خزان کرو مے مدد نظر میں کہنا چاہوں گا اس بیچاری کا یہ صاف طور پر کہنا ہے کہ اس کے گھر کے اندر اگر سہارا ہوتا تو ہم آپ کے پاس نہیں آتے آج ہم جو ہیں جولی پھیلاتے ہم آپ سے جو ہیں ادبن گزارش کرتے ہیں اس کی فیملی بھی ہم آپ کو دکھائیں گے یہ اس کی فیملی آپ کو نظر آتی ہوگی ویجوائلس کے اندر لیکن ہم ان کا چہرہ آپ کو نہیں دکھائیں گے جو آپ جو ہے
بلر کر کے جس نے جو فیملی ہم نے آپ کو دکھائی یہ اس کی بچیاں ہیں, اس کا بیٹا چھوٹا بیٹا ہے لیکن گھر کے اندر کمانے والا ایک ہی ہے, وہ بھی مزدوری کرتا ہے. آپ خود اندازہ کرو اس مہنگائی کے دور کے اندر جہاں آج جو ہیں بڑے بڑے امیر ملازم لوگوں کو اپنے گھر چلانے کے اندر مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, وہی ایک بیمار ایک غریب کے ایک مزدوری کرنے والے کے گھر کے اندر بیمار ہوگا, وہ بھی وہ بیمار جس کے لیے جو ہے لاکھوں کے اندر پیسوں کی ضرورت ہے. دونوں گردے جو ہیں تبدیل کر رہے ہیں, اس کے لیے آپ لوگوں کی ضرورت ہے. اگر آپ بھی امداد نہیں کرو پھر ہم کس سے مانگے گی؟ کشمیری قوم کی مثال رہ چکی ہے, آپ لوگوں نے ہمیشہ ان بے ساروں کی امداد کی ہے. کیا چوں اپیل کر رہا ہوں, اپیل چیز کر رکھو دے اس کو عمر بو کر اس کے تو کی مت تھا مشکلات مجبور احمد رکھو یہ خدا سند طرف آج اکس پگہ بیس آپ حوصلہ رکھو کیا اپیل اپیل ناظر میں کہنا چاہوں گا یہ ماں جو ہے اس وقت یہ درد بھری کہانی آپ جو ہے شمالی کشمیر کے ضلع کپواڑہ کے وہی پورا گاؤں سے آپ دیکھیے آنسو جو ہے اللہ بچائے کبھی آپ کے گھر بھی آ سکتے ہیں اللہ بچائے, لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ مصیبتیں آپ سے ٹل جائے یہ مصیبتیں آپ کے بچوں سے دور رہیں آپ کی زندگی سے دور رہیں تو اس کے لیے اللہ کے نبی کا فرمان یاد رکھو. اللہ کے نبی نے فرمایا الصدقۃ رد البلاء, اب صدقہ کرو اللہ آپ سے تمام بلاؤں کو ٹال دے گا. یہ ماں جو ہیں آپ کی مال کی باقی مستحق ہیں, جہاں ماہ رمضان کے اندر آپ اپنی زکات یا نکالتے ہو صدقہ نکالتے ہو جس چیز تھی کڑن چھو آج میں یوں کہوں گا کہ یہ ماں جو ہے آپ کی اس مال کی باقی مستحق ہے, کیونکہ گھر کے اندر وہ سہارا نہیں ہے, اس کا بھرپور علاج کیا جائے. اس کی بچیاں جو ہیں بیچاری وہ بھی اب جو ہے متاثر ہو چکی ہے, اب ان کی پڑھائی بھی متاثر ہو چکی ہے, ان کا رہنا سہنا وہ بھی متاثر ہو چکا ہے, کیونکہ کمانے والا خالی ایک ہے وہ بھی مزدوری کرنے والا, اور اس کے ساتھ ساتھ بچیوں کی پڑھائی, اور اس کے ساتھ ساتھ اتنا بڑا بیمار جس کے دونوں گردے خراب ہیں اور جس کے لیے جو ہے لاکھوں کے اندر پیسوں کی ضرورت ہے. اب ہم نے بھی آس نہیں چھوڑی ہے, اللہ کے بعد ہماری آس لوگوں سے وابستہ ہے, دنیا بھر سے دیکھنے والے جتنے بھی لوگ ہمیں اس وقت دیکھتے ہیں آپ لوگوں سے ہم جولی پھیلا کے اس ماں کے لیے بھیک مانگتے ہیں. عذرہ یہ انسانیت اس کی امداد کیجیے تاکہ ہم کہیں نہ کہیں جو ہے اس کی جان بچانے کے اندر کہیں نہ کہیں آپ کے وسالت سے آپ کے ذریعے سے کامیاب ہو سکتے ہیں. ہم اس کے جو ہے شوہر اس سے بھی بات کریں گے, یہاں کے لوگوں سے بھی بات کریں گے, ان کا کیا کہنا ہے اس فیملی کے حوالے سے. اچھا ام سند خاندار تو یہ ام سند شوہر کت کرنے خطرہ موجود امن یس زان کی کوتاہ کال گئی بیمار. السلام علیکم, کوتاہ کال گئی بیمار تھی کیا وید اچھا اچھا باہ ویری گئی بیمار اچھا ون کیا اپیل کران قومس بہی پہ کر زمین مکلو مجھے کن اچھا تو پہ منگا روپیے دہ کر مزور تو سہ پوس تھی بہت لاگا ایم سی مگر ویو تھی وکی پتہ کنس گنجائش بہت پہ ونکس ونکس گھر مدد گھن اچھا ہم پہ ونکس واقعہ پوس لگا ٹھیک نظر میں کہنا چاہوں گا چونکہ یہ جو ہے درد بھری کہانی اس کے پاس الفاظ بھی نہیں ہے کن الفاظ سے آپ سے مانگے, لیکن آج میں جو ہے جولی پھیلا کر مانگتا ہوں اس ماں کو جو ہے اس بہن کو آپ کی ضرورت ہے, اگر آپ آج انشاءاللہ اس کی مدد کریں گے تو ہم لازمن جو ایک جان بچانے کے اندر کامیاب ہوگی, کیونکہ اللہ کا فرمانا ہے جس نے ایک جان بچائی اس نے پوری انسانیت کو بچائی. یتن چھ ایسے ہمسایت کی لوکل تو موجود امن یس زان کی کوتاہ مستحق تہند مال. السلام علیکم, عرض بزرگ گئی تقریباً باہ ؤری خاندار بیمار خاندر کرتھی پی یہ مے باسان وہر یہ بیمار یہ پان کر دسل کم گلکار اتہ پن روپیس پانچ ہاتھ زین مے باسان امس پنچ پھر لگان علاج تو ویس مزید بچہ البتہ پن پراپرٹی سی کر انویسٹ یوتاہ پنس حساب کورن انویسٹ ات بیمار پہ خاندار موجود
aș cur e ce jamia majid voi fără. Tăi te tămân cele anul ăsta mă te curaș bă. ठीक ठीक. Ce apel pe căran comus în havale. Vucheș căran comus apel. Pat ce agar cășchinul gunjai hăd să gășam farz caro cășch bățeș vat mul sun șai ia majun șai. Pat șuri dumă Khodai hai hai mă șaje mădat curmul. Magar așchunăș prunoi cahvat căta mă șal celet. Bătrân loiri. Agar advanțul ai mai șoarei, șoțin băieții musulman, ești omite musulman. Agar șoarei, șoțin nu mai bătrân loiri, îmi se mai jum șai. Bagaj șai roșii tele, gen îmi se pikinas mădas. Căci agar șoarei, pansai, dai dai, vai vai, hați hați, accountes mă dravan nerze, mecin bășa, îi mamlu ce șal, șalul de frumos. Așan teri căs mă găsi mamlu înșun, halur. Magar el șoarei, băieții musulman, aș mai hrem zanur. Agar sărni în bătăun pe-t năzăr trăvă năză, n-am ce Khuda i-am găsit yitim găsit, că advanțul mă sunceau i-un tia, e elajuc mamlă e-n mădri hundăr. Comăși i-a i-pil, hăt jod kieșus bici bășit, hamșai kără arăzăr, comăși, nimșin khătăr kărito mădăt. Nazri, mă kehna chahunga, e-k acchi bat i-n-hune aapke sâmne bătai, हम चूंकि मरने के बाद कंधा देने तो हर कोई आता है जनाजी को कंधे देने हम अजर समझते हैं सवाब का काम समझ लेकिन असल हकीकी सवाब का काम यह है कि हम जिंदगी के अंदर लोगों के काम आ जाएं आज मैं आपसे सवाल करता हूं इस बहन को अगर हम आज दरकार आएंगे काम आएंगे तो न जाने हम पूरी फैमिली का जो है सहारा बनते हैं तो बरा यदन छ ऐसे जिम बस्तियों नंबरदार थे मौजूद अमन शिया सुजान उनकी कोता मुस्तैक शे अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम मोहतरम तनजे सुजान उनकी कोता मुस्तैक शे ये खावा के शिवरिया मुस्तैक हम शिवरिया गिरियो तनस शिमेन से एरिया में वही पूरा लगेटो ठीक है उसी के नंबरदार थे वही पूरा me wushi has condition is verified case acha when kya appeal to komas karan kom chu wushanas muskara komas appeals ya ahli iman ke je chiseri ahli iman ma sha Allah hum karimiz bad for maulana karan mes case ke sun jaan ch precious life bilkul bilkul chale shukriya nazri main kehna chahunga yahan par jo log ikatte hue hain chahe nambardar de hai ya yahan ke naujawan hai yahan ke jo iske hamsaye irad gird rehne wale log sabhi ikatte hue in yahan in logon ka yahan par ikatta hona is baat ko wazeh karta hai ki ye behan jo hai aapki maal ki kitni mustahiq hai तो हम तवक्का करेंगे कि वीवालस पर दिए गए अकाउंट नंबर के जरिए से आप इस बहन को जो अपनी भरपूर इमदाद हिमायत करोगे ताकि हम जो हां कहीं ना कहीं इसकी जान बचाने के अंदर कामयाब हो जाएंगे और उसके साथ साथ आपसे ये भी गुजारिश रहेगी आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये दुनिया के कोने कोने तक पहुँचे और लोग जो है इसकी बहन की जान बचाने के अंदर इमदाद पर अपनी जो है भरपूर मावनत करें आप तमाम दोस्तों का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया